شہر آئے رم تاجدار حرم نوبہار شفاعت پیلا او سلام جی سوامی گھڑی چمکا پیبا کچا جی سوامی گھڑی چمکا پیبا کچا توفیق سے شروع سے اب تک تیرا اور تیرے محبوب بندوں کا تذکرہ کیا گیا مولا کریم، یہ تکمیلیں سے قرآن پہ بادی کئی دستار بندیاں، مولا کریم یہ قرآن والوں کی عزت افزائی، قرآن اور صاحب قرآن کے اعجاز کی باتیں مولا سب سے رضا و خوشنودی کے لیے تھا، اس کو اپنے فضل سے اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ پروردگار عالم، جتنے لوگ بھی اس محفل پاک میں دور دراز سے چل کر کے آئے، مولا سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ پروردگار عالم، تجھ کو تیرے محبوب پاک کا واسطہ، الہی اس محفل پاک کے صدقے میں ہم سب کی مغفرت فرما دے، الہی ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے، مولا ہم سب کو نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرما، گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار عالم، اس ادارے کے ذریعے ہر گھر میں قرآن کے قاری پیدا فرما، دین کے عالم پیدا فرما، مولا کریم اس ادارے کے ذریعے ہر گھر میں قرآن کی روشنی پہنچانے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار عالم، اس ادارے کو دن دونی رات چوگنی ترقیاں عطا فرما، مولا کریم جتنے بھی اس ادارے کے معاونین محبین متعلقین ہیں، مولا سب کو دین و دنیا کی بھلائیاں عطا فرما۔ پروردگار عالم، تو مقلب القلوب ہے، یا اللہ لوگوں کے دلوں کو اس ادارے کی طرف پھیر دے۔ پروردگار عالم، اس ادارے کی تعمیر کے غیب سے اسباب مہیا فرما۔ پروردگار عالم، جو تیرے دین اور تیرے قرآن کی خدمت میں لگے ہیں، اللہ اپنے فضل سے ان کی ضرورتیں پوری فرما دے۔ پروردگار عالم، جتنے علماء اہل سنت منبر شریف پر موجود، سب کو علم و عمل اور عمر میں برکتیں عطا فرما۔ بارے الٰہ، جو حافظ قرآن آج فارغ ہوئے ہیں، دستار بندی ہوئی ہے، اللہ ان کو دین کا سچا سپاہی بنا دے۔ پروردگار عالم، ان کو پوری دنیا میں قرآن کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار عالم، اپنے حبیب کے صدقے میں جو ہم میں بیمار ہیں، مولا کریم جو ہم میں بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، بالخصوص حافظ صاحب کی والدہ محترمہ بیمار ہیں، اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں انہیں شفا کاملہ سے عاجل عطا فرما۔ مولا جو مقروض ہیں ان کو بارے قرض سے سلوک دوش فرما، الہی جو بے اولاد ہیں انہیں نیک صالح اولاد عطا فرما، جو صاحب اولاد ہیں ان کو والدین کا فرما بردار بنا، الہی جن کے والدین دنیا میں موجود ہیں، اللہ ان والدین کی عمروں میں برکتیں عطا فرما، یا اللہ جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کی بے حساب مغفرت فرما۔ پروردگار عالم، ہم سب کو مرنے سے پہلے حضور کے شہر کی زیارت نصیب فرما، ہم کو مصطفیٰ جان رحمت کے مدینے کی حاضری نصیب فرما۔ پروردگار عالم، خانہ کعبہ کے طواف کی توفیق بخش دے، مولا کریم ہم سب کو میزاب رحمت کے سائے میں کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار عالم، تجھ کو تیرے محبوب کا واسطہ، الہی جتنے بھی آئے ہیں سب کی جائز و نیک مرادوں کو پورا فرما، مولا کریم سب کی جائز و نیک مرادوں کو پورا فرما۔ پروردگار عالم، جو بیٹیاں باپ کی غربت کی وجہ سے باپ کی دہلیز پہ بیٹھی ہیں، اللہ ان بیٹیوں کے نکاح کے غیب سے اسباب مہیا فرما۔ پروردگار عالم، جن بیٹیوں کو اچھے اور نیک رشتوں کی تلاش ہے، اللہ ان بیٹیوں اور بیٹوں کو اچھے اور نیک رشتے عطا فرما۔ پروردگار عالم، ہماری قوم کے بچوں کو بہتر زندگی عطا فرما، جوانوں کو بہتر مستقبل عطا فرما، بزرگوں کی عمروں میں برکتیں عطا فرما، ہماری ماں بہنوں کو مولا کنیز فاطمہ زہرا بنا، دکھا دے یا الہی وہ مدینہ کیسی بستی ہے جہاں پر رات مولا تیری رحمت برستی ہے، وہ دن خدا کرے کہ مدینے کو جائیں ہم، خاکے در رسول کا سرما لگائیں ہم، یا خدا جسم میں جب تک کہ ہمارے جان لگے، تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے، کچھ رہے یا نہ رہے پر یہ دعا ہے مولا، نزا کے وقت سلامت ہم سب کا ایمان رہے۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ جب دم واپسی ہو یا اللہ، ہم سب ہوں مدینے میں، لبے ہو لا الہ الا اللہ۔